आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे प्यारे इस्लामी बहन भाइयों, अस्सलाम वालेकुम। मेरे प्यारे बहन भाइयों, शबान का महीना शुरू हो चुका है। शबान की 15वीं रात को शब बरात कहा जाता है। चौंका, इस रात मुसलमान तौबा करके गुनाहों से कता तल्लक करते हैं तो अल्लाह की रहमत से बेशुमार मुसलमान जहन्नम से नजात पाते हैं। इसलिए इस रात को शब बरात कहते हैं। इस रात को लैलतुल मुबारक यानी रहमत नाज़िल होने की रात भी कहा जाता है। हज़रत अता बिन यसार रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाते हैं, लैलतुल कद्र के बाद शबान की 15वीं शब से अफजल कोई रात नहीं। जिस तरह मुसलमानों के लिए ज़मीन में 2 ईदें हैं, इसी तरह फ़रिश्तों के लिए आसमान में 2 ईदें हैं, एक शब बरात और दूसरी शब कद्र। फ़रिश्तों की ईदें रात को इसलिए हैं कि वो रात को सोते नहीं, जबकि आदमी रात को सोते हैं, इसलिए इनकी ईदें दिन को है। अरशाद बारी ताला है, कसम है इस रोशन किताब की, बेशक हमने इस बरकत वाली रात में उतारा, बेशक हम डर सुनाने वाले हैं और इसमें बांट दिया जाता है हर हिकमत वाला काम। इन आयात की तफसीर में हज़रत अकरमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा और बाज़ दीगर मुफस्सिरीन ने बयान किया है कि लैलतुल मुबारक से 15 शबान की रात मुराद है। इस रात में ज़िंदा रहने वाले, फौत होने वाले और हज करने वाले सब के नामों की फ़हरिस्त तैयार की जाती है और जिसकी तामील में ज़रा भी कमी बेशी नहीं होती। इस रवायत को इब्ने जरीर, इब्ने मंज़र और इब्ने अबी हातिम ने भी लिखा है। इस रात के बारे में अक्सर उलमा की राय ये है कि मज़कूरा फ़हरिस्त की तैयारी का काम लैलतुल कद्र में मुकम्मल होता है, अगरचे इसकी इब्तिदा 15वीं शबान की शब से होती है। अल्लामा कर्तबी मालकी रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि एक कौल ये है कि इन अमूर के लोहे महफूज से नकल करने का आगाज़ शब बरात से होता है और इख्तिताम लैलतुल कद्र में होता है। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुम जानती हो कि शबान की 15वीं शब में क्या होता है? मैंने अर्ज़ की, या रसूलल्लाह आप फरमाइए। अरशाद हुआ, आइंदा साल में जितने भी पैदा होने वाले होते हैं वो इस शब में लिख दिए जाते हैं और जितने लोग आइंदा साल मरने वाले होते हैं वो भी इस रात लिख दिए जाते हैं और इस रात में लोगों के साल भर के अमाल उठाए जाते हैं और इस रात में लोगों का मुकर्रर रिज़्क़ उतारा जाता है। हज़रत अता बिन यसार रहमतुल्लाह फरमाते हैं, शबान की 15वीं रात में अल्लाह ताला मुल्कुल मौत को एक फ़रिश्त देकर हुक्म फरमाता है कि जिन जिन लोगों के नाम इसमें लिखे हैं उनकी रूहों को आइंदा साल मुकर्रर वक्तों पर कब्ज़ करना है। इस शब में लोगों के हालात ये होते हैं कि कोई बागों में दरख्त लगाने की फ़िक्र में होता है, कोई शादी की तैयारियों में मसरूफ़ होता है, कोई कोठी बंगला बनवा रहा होता है, हालांकि इनके नाम मुर्दों की फ़हरिस्त में लिखे जा चुके होते हैं। चौंका, ये रात गुज़श्ता साल के तमाम अमाल बारगाही इलाही में पेश होने और आइंदा साल मिलने वाली ज़िंदगी और रिज़्क़ वगैरह के हिसाब किताब की है। इसलिए रात में इबादत इलाही में मशगूल रहना रब करीम की रहमतों के मुस्तहिक़ होने का बायस है और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यही तलीम है। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा फरमाती हैं कि एक रात मैंने हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने पास ना पाया तो मैं आपकी तलाश में निकली। मैंने देखा कि आप जन्नतुल बकी में तशरीफ़ फरमा हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुम्हें यह अंदेशा है कि अल्लाह ताला और उसका रसूल तुम्हारे साथ नाइंसाफ़ी करेंगे? मैंने अर्ज़ की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे ये ख्याल हुआ कि शायद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी दूसरी अहलिया के पास तशरीफ़ फरमा हो गए हैं।
روایت ہے کہ ایک رات حضور صلی اللہ علیہ وسلم عبادت میں مصروف تھے۔ رات کا چوتھائی حصہ گزر گیا تو جبرائیل علیہ السلام آئے اور کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنا سر مبارک اٹھائیے۔ آپ نے ایسا ہی کیا۔ آپ نے دیکھا جنت کے دروازے کھلے ہیں اور پہلے دروازے پر ایک فرشتہ پکار رہا ہے، خوشی ہو اس شخص کے لیے جس نے رات کو رکوع کیا۔ دوسرا دروازے پر ایک فرشتہ ندا دیتا ہے، خوشی ہو اس کے لیے جس نے اس رات میں سجدہ کیا۔ تیسرے دروازے پر ایک اور فرشتہ ندا دے رہا تھا، خوشی ہو اس کے لیے جس نے اس رات دعا کی۔ چوتھے دروازے پر ایک اور فرشتہ ندا دے رہا تھا، خوشی ہو اس رات میں ان لوگوں کو جو ذکر کرنے والے ہیں۔ پانچویں دروازے پر فرشتہ پکار رہا تھا، خوشی ہو اس کے لیے جو اللہ کے خوف سے اس رات میں رویا۔ چھٹے دروازے پر فرشتہ پکار رہا تھا، اس رات کے تمام مسلمانوں کو خوشی ہو۔ ساتویں آسمان پر فرشتہ ندا دے رہا تھا، کیا ہے کوئی مانگنے والا کہ اس کی آرزو اور طلب پوری کی جائے؟ آٹھویں دروازے پر فرشتہ پکار رہا تھا، کیا کوئی معافی کا طلبگار ہے کہ اس کے گناہ معاف کیے جائیں؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، میں نے جبرائیل سے کہا کہ یہ دروازے کب تک کھلے رہیں گے؟ جبرائیل بولے کہ اول شب سے طلوع فجر تک۔ مزید کہنے لگے کہ اس رات میں دوزخ سے رہائی پانے والی جماعت کی تعداد بنی کلب کی بکریوں کے بالوں کے برابر ہوگی۔ یہ رات شب برات کے نام سے موسوم ہے اور اس رات رحمت الہی کا اہل دنیا پر نزول ہوتا ہے۔ اللہ کے بندے اس رات میں رحمتیں لوٹتے ہیں اور اللہ تعالیٰ لوٹنے والوں کو اتنا نواز دیتا ہے جو انسانی حوصلوں کی وسعت سے بھی کہیں زیادہ ہوتا ہے۔ عالم ملکوت سے رحمت کے فرشتے اس شب کو دنیا میں نازل ہوتے ہیں، عبادت گزاروں کو تلاش کرتے ہیں اور ان سے ملاقات فرماتے ہیں۔ اس شب پوری کائنات بارگاہ خداوندی میں سجدہ ریز ہوتی ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، شعبان بہت ہی برگزیدہ مہینہ ہے اور اس ماہ مبارک کی عبادت کا بے حد ثواب اللہ تعالیٰ عطا فرماتا ہے۔ آپ نے ارشاد فرمایا کہ ماہ شعبان المعظم میں جو کہ 3000 مرتبہ درود پاک پڑھ کر مجھے بخشے گا، بروز قیامت اس کی شفاعت کرنی مجھ پر واجب ہو جائے گی۔ شعبان کے فضائل کے بارے میں منقول ہے کہ جو کہ شعبان کی 14 تاریخ کو بعد نماز عصر آفتاب غروب ہونے کے بعد باوضو 40 مرتبہ یہ کلمات پڑھے، لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، اللہ تعالیٰ اس دعا کے پڑھنے والے کے 40 سال کے گناہ معاف فرما دیتا ہے۔ سبحان اللہ۔ ناظرین اکرام، شب برات کے بارے میں اگر کوئی شخص یہ کہتا ہے کہ یہ رات کوئی مخصوص نہیں ہے، اس رات کی کوئی فضیلت نہیں ہے، تو اس شخص کی بات کو ٹھکرا دیا جائے گا، کیونکہ اس رات کی اہمیت اور فضیلت کے بیان میں بہت ساری احادیث آئی ہیں۔ ہم کچھ احادیث آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں۔ حضرت علی بن ابی طالب سے روایت ہے، فرماتے ہیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، 15ویں شعبان کی رات میں اللہ رب العزت کی عبادت کرو اور اس کی صبح میں روزہ رکھو، بے شک اللہ تعالیٰ پہلے آسمان پر آتے ہیں اور فرماتے ہیں، ہے کوئی مغفرت طلب کرنے والا کہ میں اس کو معاف کروں، اور ہے کوئی روزی کی دعا مانگنے والا میں اس کو روزی دوں، اور ہے کوئی بیماری سے نجات پانے والا میں اس کو بیماری سے نجات دوں۔ حضرت عبداللہ بن عمر سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ 15ویں شعبان کی رات میں اپنی مخلوق کی طرف متوجہ ہوتے ہیں اور سب کو معاف کر دیتے ہیں، مگر 2 لوگوں کو معاف نہیں کرتے، ایک کینہ رکھنے والا اور دوسرا قاتل، ان کو معاف نہیں فرماتے۔ ایک اور حدیث میں ہے، حضرت ابو بکر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 15ویں شعبان کی رات میں اللہ تعالیٰ دنیاوی آسمان پر آتے ہیں اور ہر شخص کو معاف کر دیتے ہیں، لیکن کینہ رکھنے والے اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شرک کرنے والے کو معاف نہیں کرتے۔ اسی طرح ایک اور جگہ روایت ہے، حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ آپ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ دنیاوی آسمان پر آتے ہیں اور ہر شخص کو معاف کر دیتے ہیں،
لیکن کینہ بغض رکھنے والے اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک کرنے والے کو معاف نہیں کرتے۔